السلام علیکم ڈیئر فرینڈ، ویلکم بیک ٹو مائی چینل کروشیٹ نیٹنگ۔ فرینڈس، ہاؤ آر یو؟ آئی ہوپ یو آر آل فائن اینڈ اوکے۔ مے گاڈ بلیس یو آل دا بلیسنگ ریزرو، آمین۔ بیک ٹو مائی ٹاپک، آج ہم آپ کو کروشیٹ ورک کے ڈفرینٹ پیٹرن کے ڈیزائن دکھا رہے ہیں اپنی اس ویڈیو میں، آپ کو بہت پیارے لگیں گے۔ فرینڈس، ڈفرینٹ ڈیزائنس ہیں، ڈفرینٹ پیٹرن ہیں، آپ کو پرومیننٹ طریقے سے دکھانے کی پوری کوشش کی گئی ہے تاکہ آپ ان ڈیزائنس کو دیکھ کر اچھے اچھے ڈیزائن ٹرائی کر سکیں، اسپیشلی ان ویورس کے لیے، ان لیڈیز کے لیے جو اس ورک کو، اس اسکل کو بخوبی جانتی ہیں اور ایزیلی ان ڈیزائنس کو کریٹ کر لیتی ہیں۔ سو ویورس، آپ ان ڈیزائنس کو دیکھ کر آئیڈیاز لگا سکتے ہیں کہ آپ ان ڈیزائنس کو کہاں کہاں اپلائی کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل، اگر آپ ان ڈیزائنس کو ڈریسز میں یوز کرنا چاہ رہے ہیں تو بہت ہی خوبصورت ڈیزائن بن جاتے ہیں۔ آپ ان میں سے کوئی بھی ڈیزائن سلیکٹ کریں، سیمپل سلیکٹ کریں اور اس کو اپلائی کر لیں، چاہے ڈریسز کے اوپر، چاہے بیڈ شیٹس کے اوپر، کرٹنس کے اوپر، پونچوز، کارڈیگن، شالز کے اوپر، اینڈ مینی مور۔ جس طرح کے ڈیزائن آپ چاہتے ہیں، آپ ان ڈیزائن کے اوپر ان کو اپلائی کریں۔ ڈفرینٹ پیٹرن دکھانے کا مین مقصد آپ کو آئیڈیاز دینا ہوتا ہے کہ آپ ان پیٹرن کو، ان سیمپل کو دیکھ کر اپنے لیے ڈفرینٹ ڈیزائنز بنا سکتے ہیں۔ فرینڈز، آلریڈی ہم نے بہت سارے ڈیزائنز اپلوڈ کیے اور آپ لوگوں نے لائک کیے، تھینکس اے لاٹ۔ آج بھی ہم آپ کو اسی بیس پر ڈفرینٹ ڈیزائنز دکھا رہے ہیں کہ آپ ان ڈیزائنز کو ضرور ٹرائی کریں گے اور ان سیمپل سے آپ کو بہت زیادہ ہیلپ ملے گی، نہ صرف آپ کو بلکہ آپ جن کو شیئر کرتے ہیں ان ویڈیوز کو، ان کو بھی ہیلپ ملے گی۔ اور اس کے علاوہ ہمارے جو سبسکرائبر ابھی تک نہیں بنے، ہمارے نیو ویورز ہیں، جلدی سے ہمارا چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ والا بیل آئیکن لازمی پریس کریں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشن مزید ویڈیوز کے آپ کو مل رہے ہیں اور آپ ہمارے ویڈیوز اس سے زیادہ دیکھتے رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی فرینڈز، ہم آپ سے زیادہ چاہیں گے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ Take care, keep watching our videos. Allah Hafiz.